نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم اساتذہ کرام اور میرے عزیز ساتھیو السلام علیکم سوچتا ہوں پرندے کیوں نہیں آتے سوچتا ہوں پرندے کیوں نہیں آتے کنکر کیوں نہیں گراتے بندوق اٹھتی ہے گولی چلتی ہے گولی چلانے والے کی آواز آتی ہے لا الہ الا اللہ گولی جسم کے آر پار ہو جاتی ہے تو مرنے والے کی آواز آتی ہے لا الہ الا اللہ پرندے کیوں نہیں آتے کنکر کیوں نہیں گراتے صدر عالی وقار جب قاتل بھی مسلمان مقتول بھی مسلمان قاتل کبھی وہی نعرہ جو مقتول کا نعرہ قاتل کبھی وہی کعبہ جو مقتول کا کعبہ قاتل کبھی وہی رب جو مقتول کا رب قاتل کہلائے غازی اور مقتول کہلائے شہید تو پرندے کس کی مدد کو آئیں قاتل کی یا مقتول کی کنکر کس پر گرائیں قاتل پر یا مقتول پر ہاں ہاں صدر عالی وقار اسی لیے پرندے نہیں آتے کنکر نہیں گراتے مفلسیں شہر کو دھنوان سے ڈر لگتا ہے مفلسیں شہر کو دھنوان سے ڈر لگتا ہے پنہ دھنوان کو رحمان سے ڈر لگتا ہے اب کہاں ہے اس سارو قوت مدینہ جیسی اب کہاں ہے اسار و اخوت مدینے جیسی اب تو مسلم کو مسلمان سے ڈر لگتا ہے اب تو مسلم کو مسلمان سے ڈر لگتا ہے صدی علی وقار آج سے ٹھیک 5 سال قبل 16 دسمبر 2014 کا وہ دن کسے یاد نہیں جب پھولوں کے شہر پشاور میں خونی داستان رقم کی گئی اس قیامت کو بیان کرنے کی نہ تو مجھ میں کوئی سکت ہے اور نہ ہی میرا قلب اس کا احاطہ کر سکتا ہے کیونکہ کہیں تو بندوق کی لالیوں کے شولے قوت بصری کو چندیا رہے تھے کہیں گولیوں کی تڑتڑاہٹ قوت بصارت کو کھیرا کر رہی تھی کہیں آہ فغاں کا عالم برپا تھا تو کہیں لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری کا کلام معصوم فرشتوں کے منہ سے نکل رہا تھا کہیں بستے بڑے تھے تو کہیں کتابیں کچھ بچے شہادت پا چکے تھے اور کچھ بچے غموں سے چور تھے وہ ظلم نہیں بھولے وہ شہادت نہیں بھولے وہ ظلم نہیں بھولے وہ شہادت نہیں بھولے معصوم فرشتوں کی وہ عبادت نہیں بھولے بارود کے شعلے وہ تڑپتے ہوئے بچے بارود کے شعلے وہ تڑپتے ہوئے بچے ہم لوگ ابھی تک وہ قیامت نہیں بھولے ہم لوگ ابھی تک وہ قیامت نہیں بھولے صدر عالی وقار پھر آسمان نے وہ منظر دیکھا کہ جب مائیں اپنے جگر سے لپٹ کر رو رہی تھی باپ اپنے گوشوں سے لپٹ کر دھاڑے مار رہے تھے بہنیں اپنے بھائیوں کو اٹھ کر بات کرنے کی ضد کر رہی تھی گویا ہر آنکھ اشک بار ہے ان پھولوں کے لیے جو لٹکے تھے باغ میں جھولوں کے لیے نیند اتنی گہری سو گئے ماؤں کے لاڈلے نیند اتنی گہری سو گئے ماؤں کے لاڈلے اب کیسے جگائیں ان کو اسکولوں کے لیے اب کیسے جگائیں ان کو اسکولوں کے لیے صدر عالی وقار 16 دسمبر 2014 میرے ساتھیوں یہ وہ دن تھا کہ جب ہم نے ارض پاکستان کے پھولوں کو مسلتے دیکھا یہ وہ دن تھا کہ جب ماؤں نے اپنے لخت جگر اپنے لالوں اپنے گوشوں کو اپنے جسم سے بچھڑتے دیکھا یہ وہ دن تھا کہ جب ننے ننے معصوم فرشتوں نے بارود کی بو پہلی دفعہ سونگی تھی یہ وہ دن تھا کہ جو ان کا آخری دن تھا میرے پیارے ساتھیوں یہ دن دراصل ان کی فتح کا دن تھا میرا اور آپ سب کا دشمن خون کی ہولی کے بعد شاید یہ بھول چکا ہے قاتل نے کس صفائی سے دھوئی ہیں آستینے قاتل نے کس صفائی سے دھوئی ہیں آستینے اس کو خبر بھی نہیں کہ لہو بولتا بھی ہے اس کو خبر بھی نہیں کہ لہو بولتا بھی ہے میری قوم کے دشمنوں معصوموں کو موت کی نیند سلانے والوں ماؤں کے جگر چھلی کرنے والوں بہنوں کو خون کے آنسو رلانے والوں بزرگوں کے سہارے چھیننے والوں تم نے ایک پرنسپل کو مارا یہاں لاکھوں پرنسپل پیدا ہوں گے تم نے 11 سادوں کو مارا یہاں بے شمار سادہ پیدا ہوں گے تم نے چند سپاہیوں کو مارا یہاں سپاہیوں کا سیلاب آئے گا تم نے ایک تیمور کو مارا یہاں لاکھوں تیمور پیدا ہوں گے تم نے ایک وقار کو مارا یہاں لاکھوں وقار پیدا ہوں گے تم نے ایک سلمان کو مارا یہاں لاکھوں سلمان پیدا ہوں گے تم نے ایک عزیر کو مارا یہاں لاکھوں عزیر پیدا ہوں گے کیونکہ
دورِ قضا بھی آئے گا قاتل قضا کے بعد، دورِ قضا بھی آئے گا قاتل قضا کے بعد، ابتدا ہمیشہ ہماری ہے تیری انتہا کے بعد۔ دشمنوں تم نے دیکھا نہیں، تمہارا نام خاک میں مل چکا ہے، تم جہنم کا ایندھن بن چکے ہو، تمہارا نام و نشان تک باقی نہیں رہا۔ تم ہماری کتنی درسگاہیں تباہ کرو گے، ہم سے کتنی کتابیں چھینو گے، ہمارے قلم کب تک توڑو گے؟ تمہاری سازشیں ہماری ارادوں سے زیادہ مضبوط نہیں ہو سکتی۔ اور آخر میں میں پاک آرمی اور اے پی ایس کے بچوں کو سلام پیش کروں گا، اور آج کا ہمارا یہ اسپورٹس فیسٹیول کا تہوار بھی میں انہیں کے نام کرتا ہوں۔ محبت کے سبھی جذبے تمہارے نام کرتا ہوں، وفا کے دل نشین قصے تمہارے نام کرتا ہوں۔ سجایا ہے جسے میں نے محبت کے گلابوں سے، سجایا ہے جسے میں نے محبت کے گلابوں سے، تر و تازہ وہ گلدستے تمہارے نام کرتا ہوں۔ کہا ہے باپ نے اب چوم کر اس دیش کی مٹی کو، کہا ہے باپ نے اب چوم کر اس دیش کی مٹی کو، میں اپنے چاند سے بیٹے تمہارے نام کرتا ہوں، میں اپنے چاند سے بیٹے تمہارے نام کرتا ہوں۔ والسلام۔